اللہ خدیب اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ مولانا مفتی لیاقت امین مصطفی صاحب مبلغ ادارت المصطفی انٹرنیشنل ملتان ہماری بزم کا حصہ بنے سمیم میں قلب سے خوش آمدید پیش کرتے ہیں اہلم و سہلم مرحبا آپ احباب انتہائی محبت کے ساتھ تشریف رکھیں اپنے ذوق کو اسی تمامی احباب ایک بڑی ہاتھ بلند کر کے بولو سبحان اللہ کلام پیش کر رہے ہیں محبت میں سماعت فرمانے جتنے احباب بیٹھے ہیں یہ جو بچے ہیں یقیناً ہماری محفل کا یہ حسن ہوتے ہیں ان کے ہونے سے ہی پتا چلتا ہے کہ محفل ہے لہذا جو بڑے احباب بیٹھے ہیں ان کو خاموش کرائے رکھنا ہے سٹیج سے تھوڑا سا ان کو پیچھے رکھیں تاکہ بے ذوقی نہ بنے انشاءاللہ چند لمحات کے بعد قبلہ مفتی صاحب کا خطاب شروع ہو جائے گا آپ احباب محبت کے ساتھ ہمارے عظیم سناخان فضل رسول صاحب سانو کو جی ویکھنا چھجے سانو کو جی ویکھنا چھجے سانو کو
تشریف فرما نے اعلیٰ حضرت کے کلام کا حکم ہوا اور اس کلام سے بڑھ کے تو میرے خیال میں کسی نے لکھا ہی اچھا آ کے ذرا بولو سبحان اللہ سب سے اولا مل کے کہہ دیجیے سب سے ہماری خوش قسمتی کہ ہماری نظم میں ہماری بزم میں پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید نعمان علی شاہ صاحب گیلانی آستانہ عالیہ شیر شاہ ولی سرکار ہماری بزم میں تشریف لے کے آئے صمیم قلب سے آپ کو خوش آمدید پیش کرتے ہیں آپ محبت کے ساتھ ذوق کے ساتھ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت شریف سماعت فرمائیں سبحان اللہ محبت کرنے والا ہر غلام آچا کے بولے سبحان اللہ سب سے اولا سب سے
توجہ مرتا ہے اللہ تعالی کہ غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کہ ہے آخری اور خوبصورت شعر آج تک کسی نو گل کر چھڈنا تے او کچھ ہور بھی نہیں کرن دیتا آپ کی فرماندے ہیں غمزدوں کو رضا مجدہ عظیم مطاہر رسول صاحبزادہ